السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تمام کی تمام دعاؤں کا نچوڑ ہے اس دعا کو سیکھیں گے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، دعائیں تو آپ وسلم بہت سی بتا دیں، ساری یاد نہیں رہتی، کوئی ایسی مختصر دعا بتا دیجئے جو سب دعاؤں کو شامل ہو جائے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا تعلیم فرمائی، تو انشاءاللہ اس دعا کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک من خیر ما سألک، اللهم إني أسألك من خير ما سألك، منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه، وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك، اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين،